لیاقت پور آر ٹی اے سیکٹری اور ٹرانسپورٹ مالکان کا زائد کرایوں کا سلسلہ تھم نہ سکا، مسافروں کو سفر کرنا مشکل ہو گیا۔ مزید دیکھتے ہیں اشرف علی بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ جی، لیاقت پور آر ٹی اے سیکٹری اور ٹرانسپورٹ مافیا کا زیادہ کرایوں کا سلسلہ تھم نہ سکا، مسافروں کو سفر کرنا مشکل ہو گیا۔ لیاقت پور میں ٹرانسپورٹ مافیا نے مسافروں سے زیادہ کرایہ وصول کر کے چیخیں نکالنا شروع کر دی۔ مہنگائی کے دور میں عام عوام کے لیے سفر کرنا مشکل ہو گیا۔ لیاقت پور تک خانپور کا زیادہ کرایہ وصول کرنے پر مسافروں نے ٹریفک پولیس اہلکار کو آگاہ کیا، تو ٹریفک پولیس نے سب انسپکٹر ابراہیم نے اے سی کوچ کو رکوا کر زیادہ کرایہ لینے اور کرایہ نامہ نہ ہونے پر اے سی کوچ عملے کو 500 روپے کا چلان تھما دیا، اور ان کا کہنا تھا کہ زیادہ کرایہ وصول کرنے والے ٹرانسپورٹ کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اشرف علی بھٹی، راز نیوز، لیاقت پور۔